السلام علیکم ناظرین، ایسیو نیوز 24 میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ ناظرین، بیگم پیٹ پولیس اسٹیشن حدود کے علاقے بیگم پیٹ میں لیسبین ریسٹرو بار اینڈ پب کے اندر ننگا ناچ چلا جا رہا تھا، بھولے بھارے لوگ کو اور انٹری دیتے تھے، اور وہاں پہ صرف کپل انٹری بول کر لڑکیوں کو چھوڑا جاتا تھا۔ لڑکیوں کو چھوڑ کر وہاں پہ جو بھی لوگ دکھتے تھے وہ لڑکیاں ان کو ہنساتے تھے، پھسلاتے تھے، اور وہاں پہ نوجوان نسل تباہ و برباد ہو جاتی تھی۔ اسی کے ساتھ چلتے ہوئے حیدرآباد سٹی پولیس کی جانب سے دھاوا مارتے ہوئے 15 لڑکیوں کو حراست میں لیا، اور وہاں کے اونر کو بھی حراست میں لیتے ہوئے بیگم پیٹ پولیس نے کیس کو درج کرتے ہوئے مزید تحقیقات کا آغاز کر دیا۔ ہم ہمارے ویور سے گزارش کر رہے ہیں کہ ایسے دندل میں نہ جائے، اپنی زندگی اور مستقبل کو تباہ و برباد نہ کرے۔ آئیے دیکھتے ہیں آگے کی یہ تفصیلات اور دیکھتے ہیں آگے کی یہ ویڈیو۔ Thank you.